बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नुज़रत रहमत, एलिगेंस लर्निंग फोरम। सब्र और इंतज़ार बहुत गहरा कम्बिनेशन है। मेरा अल्लाह फरमाता है मैं बेहतरी के लिए देर करता हूँ। वो फरमाता है मैं उन्हें आज़माता हूँ जिन्हें मैं पसंद कर लेता हूँ। वो फरमाता है तुम मांगो मुझसे, मैं कबूल करता हूँ। जो तुम ज़बान से नहीं कह पाते, जो हम चीज़ ज़बान से नहीं कह पा रहे होते, तो वो भी वो सुनता है। मैं वो फरमाता हूँ खुद को अकेला हरगज़ मत समझो। तुम जहाँ कहीं भी हो मैं भी वहाँ हूँ। जैसे कहा जाता है कि अल्लाह शेर एक से भी पास है। वो फरमाता है मत हो परेशान मेरे बंदे। वो फरमाता है मत हो परेशान मेरे बंदे, बंद किए दरवाज़े पे मैं हैर लाने से पहले तुम्हें मुसीबतों से गुजारता हूँ। जैसे हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की स्टोरी, जैसे हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की कहानी, जैसे हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की कहानी। वो फरमाता है सब्र करो तुम क्यों घबराते हो? मुक़द्दर के फ़ैसलों पर क्या तुम नहीं जानते? तुम्हारा रब गफ़ूरुर रहीम है। वो अगर रात को दिन और दिन को रात करने पर कादिर है, तो क्या वो तुम्हारी तरफ देखकर तकदीर के फ़ैसले नहीं बदल सकता? कभी तुमसे गाफिल नहीं होता, न तुम्हारी चाहत से इनकार करता है। आप अल्लाह के जितने करीब हो जाते हैं, अल्लाह आपके उतने करीब हो जाते हैं। वो तुम्हें बस आजमाता है कि ये मेरा बंदा मुझसे कितनी मोहब्बत करता है और किस हद तक सब्र करता है। और फिर जब वो राज़ी हो जाता है तो कुन फरमा देता है और मुकद्दर ही बदल जाता है। और फिर अगर सब कुछ फ़ौरन मिलने लगे और हूबहू वैसा ही होने लगे कि जैसा कि हम चाहते हैं। पहली बात तो अगर हूबहू वैसा ही हो जाए, एक होता है कि हमेशा हमें ये दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह तू वो कर जो तू हमारे लिए बेहतर चाहता है, ना कि हम ये अपनी गिनती की गिनी चुनी ख्वाहिशें अल्लाह के आगे हजूर दें। अल्लाह ताला से कहते हैं ना, मांगो तो खुल के मांगो। जिसे तुम चाहते हो कि तुम्हें कैसे पता चलेगा कि जो चीज़ अल्लाह से मांग कर अल्लाह को मना कर मिलेगी, उस चीज़ का मज़ा बिन मांगे मिल जाने से नहीं होता। और अगर नींद आंखों में उतरने लगे तो तुम कैसे रात के अंधेरों में वो सरगोशियाँ सुन सकोगे जो अल्लाह और तुम्हारे दरमियान होती है। ऐसे नहीं कहा जाता कि तहज्जुद की नमाज़ की बहुत अहमियत है, सुबह फजर की नमाज़ की बहुत अहमियत है। तुम्हारी दुआएं सुन ली गई हैं, मगर ये वक्त आजमाइश का है। वो देखता है कि तुम कितना इंतज़ार और कितना सब्र करते हो। मिलाल कैसा? किस बात का मिलाल? ऑफ कोर्स जो लिखा है वो अल्लाह ने लिखा है ना। पता है मैं अक्सर एक बात कहती हूँ कि जिस घड़ी नसीब संवरने थे तो कुछ लोग उस वक़्त तकिया पर सर रख कर सो रहे होते हैं और कुछ लोग मुसल्ले पर अल्लाह के आगे झुक कर रो रहे होते हैं। तो सोचें किसको मिलेगा? और सोने वाले खूबसूरत ख्वाब देखती हैं और अल्लाह के आगे झुकने वाले खूबसूरत ताबीर पा लेती हैं। और अक्सर हमारी दुआएं किसी को पा लेने की होती हैं या किसी को अपना बना लेने की। मैं अक्सर एक बात करती हूँ कि अगर आप किसी इंसान को चाहते हैं या पसंद करते हैं तो आप बहुत सारी उसके लिए नेक तमन्नाओं की दुआएं करते हैं। जैसे आप अपने पेरेंट्स के लिए करते हैं, जैसे आप अपने फ्रेंड्स के लिए कर रहे होते हैं, जैसे आप अपनी फैमिली के लिए कर रहे होते हैं, तो अल्लाह से तलब करते हैं और अल्लाह ताला आपके दिल के बहुत करीब है। अगर ज़िंदगी में सब कुछ वैसा ही हो जाए जैसा आप चाहते हो तो फिर अल्लाह से क्या मांगोगे? और मैं ये दावे से कह सकती हूँ कि जो चीज़ें इंसान से छीन ली जाएं या वो ख़ुद आपसे दूर हो जाती हैं तो उसमें अल्लाह की हिकमत और आपकी बेहतरी होती है। और बेशक जो राज अल्लाह जानता है वो इंसान नहीं जानता। जैसे जब कुछ रिश्ते हमसे दूर हो जाते हैं, एक तो होता है ना कि अल्लाह के पास कुछ रिश्ते चले जाते हैं, जो यहाँ वैसे अगर कोई आपसे कोई रिश्तेदार नाराज़ हो जाए तो उसमें अल्लाह की बेहतरी होती है, वो आप नहीं जानते। और बेशक जो राज अल्लाह जानता है वो इंसान नहीं जानते। इसलिए अल्लाह के फ़ैसलों पर राज़ी होना सीखें। फिर यूँ होता है कि वक्त के साथ साथ आपको एहसास होता है कि अल्लाह का फ़ैसला आपके हक़ में बहुत बेहतर था और आप एक ऐसी चीज़ पे आंसू बहा रहे होते हैं जो कभी आपकी थी ही नहीं। जैसे अगर सपोज़ लाइक हमने अपने घर में हमारी कोई चीज़ टूट जाए, कोई चीनी का शीशे का बर्तन कोई टूट जाए, तो हम उस पर भी रोना शुरू कर देते हैं।
جیسے کسی کے اگر کوئی کپڑے گم ہو جائیں، کسی کو کوئی بہت پیاری قیمتی چیز گم ہو جائے، تو یہ اللہ بہتر جانتا ہے کہ اللہ نے اس چیز کے بدلے اس کو کیا دینا ہے۔ اس چیز جاننے میں آپ کو بہترین نظر آنے لگتی ہے اور آپ اس ذات کا شکر ادا کرتے ہیں اور اس کے اور قریب آ جاتے ہیں۔ اللہ اپنے بندوں سے بہت پیار کرتا ہے، 70 ماؤں سے بھی زیادہ، تو پھر اس کے فیصلوں پر ملال کیسا؟ اس لیے پریشان مت ہو، بلکہ اس کی رضا میں راضی ہو جائے۔ جسے ماما بابا ہمیشہ کہتے تھے کہ بیٹا ہمیں اللہ کی رضا میں راضی رہنا چاہیے۔ تمہارا نصیب، لوگ اکثر کہتے ہیں کہ اگر کوئی چیز نصیب میں نہیں ہے تمہارا نصیب، لوگ اکثر کہتے ہیں کہ اگر کوئی چیز تمہارے نصیب میں نہیں ہے پھر دعا کیوں؟ بلکہ مجھے لگتا ہے اگر نصیب میں لکھا ہوتا تو مانگنا ہی کیوں پڑتا؟ جیسے جب میری بیماری ہوئی، اگر بیمار ہونا لکھا ہی نہ ہوتا تو پھر تو کچھ مانگنے کی ضرورت ہی نہیں تھی، لیکن ماں باپ نے میری صحت مانگی تو اللہ تعالیٰ نے مجھے صحت عطا کی۔ نصیب کا لکھا تو آپ کہیں بھی ہو آپ تک پہنچ ہی جاتا ہے۔ تو اس بات کو ذہن نشین کر لیں کہ وہ رب نصیب سے، وسوسوں سے، ہر چیز سے بڑا ہے۔ تمہاری چاہت کو نصیب کا حصہ بھی بنا سکتا ہے اور تمہارے نصیب کا لکھا بدل بھی سکتا ہے۔ ضرورت تو ہے صرف صبر اور یقین کی۔ بس تو تم یقین رکھو، جو ہوگا بہتر ہوگا۔ اور پھر کیا تمہیں لگتا ہے کہ تمہاری زندگی میں جو کچھ ہو رہا ہے وہ بے مقصد ہو رہا ہے؟ کچھ بھی بے مقصد نہیں ہوتا۔ کبھی کبھی جس در سے تم گزر رہے ہوتے ہو وہ تمہیں کتنا کچھ سکھاتا ہے، اس وقت برداشت کرنا مشکل ہوتا ہے، مگر تمہارے رب نے تمہاری منزل تمہاری سوچ سے بھی زیادہ حسین رکھی ہوتی ہے۔ بس اس پر یقین رکھو، وہ تمہیں گرنے نہیں دے گا۔ یہ بہت پیاری بات ہے، یہ بہت پیاری بات ہے کہ جب آپ اللہ پر یقین کر لیتے ہیں تو اللہ واقعی آپ کو گرنے نہیں دیتا۔ بے شک میرا اللہ بہترین انصاف کرنے والا ہے۔ بس اپنی چھوٹی چھوٹی خواہشات کا اظہار بھی صرف اللہ سے کرو۔ جیسے جب ہم کہتے ہیں نا کوئی چھوٹی سی چیز بھی لینی ہو تو بچوں میں یہ عادت ڈالنی چاہیے، بچوں میں یہ ہیبٹ ڈیولپ ہونی چاہیے کہ بیٹا آپ اللہ سے مانگو، اس یقین کے ساتھ کہ وہ ہر دعا قبول کرنے والا ہے۔ بس کبھی کبھار وہ دیر ہو جاتی ہے قبولیت میں، لیکن اس دیر میں بھی مصلحت ہوتی ہے، اور اس نے تمہیں بنا مقصد کے نہیں توڑا۔ جب تک انسان ٹوٹتا نہیں ہے اس میں عاجزی نہیں آتی۔ دل میں نور تب ہی آتا ہے جب وہ ٹوٹتا ہے، جب انسان ٹھکرایا جاتا ہے، جب انسان اپنے رب کے اور قریب ہو جاتا ہے۔ اور بہت خوش نصیب ہوتے ہیں وہ جو ٹوٹ کر، بہت خوش نصیب ہوتے ہیں وہ لوگ جو ٹوٹ کر اپنے رب سے جڑ جاتے ہیں، اور ان کے دلوں میں میرے اللہ ایسی محبت عطا کر دیتا ہے کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ پھر وہ دنیا سے بے نیاز ہو جاتے ہیں۔ اس لیے تم بس اب اس پہ یقین رکھو کہ تم نہیں جانتے کہ اللہ نے تمہارے لیے کیا سوچ رکھا ہے۔ تم نہیں جانتے کہ اللہ نے تم تک تمہاری چاہت پہنچانے کے لیے کیا انتظامات کر رکھے ہیں۔ تم نہیں جانتے کہ اس دیر کے بعد تمہارے لیے تمہاری ہر دعا کی قبولیت کا وقت ہے، اور جب تم مانگا کرتے ہوتے تم نہیں جانتے تھے کہ اس دیر میں کیا مصلحت ہے۔ تمہارے خوابوں کو پورا کرنے کے لیے اس نے کوئی تدبیریں بنا رکھی ہیں۔ تم نہیں جانتے کہ تمہیں توڑنے میں ہی اس نے تم نہیں جانتے کہ تمہارے توڑنے کے بعد ہی تمہیں جوڑنے والے سبھی راز چھپا رکھے ہیں۔ تم نہیں جانتے کہ اس نے اہتمام میں تمہاری رضا کو ہی تمہارا مقدر لکھ دیا ہے۔ ہمیں اللہ اس بات سے، اس تحریر سے ہمیں بہت کلیئر ایک میسج ملتا ہے۔ جو بات ماما کہتی تھی، اس چیز کو بہت ڈیپلی گو تھرو کیا، بہت دفعہ پڑھا تو احساس ہو کہ آپ لوگوں سے بھی شیئر کروں۔ ماما بابا اور اسپیسیفکلی ماما یہ بات ضرور کرتی تھی کہ بیٹا اللہ پر یقین رکھو، اللہ پر بھروسہ رکھو، صبر اور یقین۔ یہ بات میں نے اپنی ماں سے لرن کی۔ ان کی بیماری کا میں بار بار یہ بات اس لیے بتاتی ہوں اس یقین کے ساتھ کہ یہ واقعی بہت مشکل بات ہے کہ جب ہم کہتے ہیں نا باتیں کرنا بہت آسان لگتی ہیں، صبر اور یقین،
شاید جب آپ نبیوں کی پیغمبروں کی باتیں یا ان کے ریل قصے بھی سنتے ہیں تو آپ کو لگتا ہے اس زمانے کی، بٹ میں آپ کو آج کے زمانے کی بات، میری ماں کی بیماری 9 ایئرس، اٹس یور ٹائم، 22 آورس آکسیجن، بٹ ان کا اللہ پر یہ یقین کہ اللہ نے جو کرنا ہے بہتر کرنا ہے. آن دا ادر سائڈ ماما بابا کا وہ یقین، وہ صبر جو میری بیماری کو لے کے انہوں نے کیا، اور یہ واقعی راز آج سمجھ آیا ہے کہ اس کا اہتمام یہ کہ میری صحت، میری تندرستی، میں کسی کے اوپر کوئی بوجھ نہیں ہوں. اللہ کا الحمدللہ، اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ اللہ نے جس حال میں رکھا، اللہ نے وہ کن کیا کہ جو ماں باپ کو یقین تھا کہ میں ٹھیک ہو جاؤں گی، ماں باپ کو یہ یقین بھی تھا کہ میں اپنے پاؤں پہ کھڑی ہو جاؤں گی. تو آج اس تحریر صبر اور یقین کا جو سفر ہے وہ آج سمجھ آیا ہے. ماما بابا جنت میں بہت اچھی لائف سپینڈ کر رہے ہوں گے، اور آج بھی مجھے سن کے اس بات پہ خوش ہو رہے ہوں گے، کیونکہ جب میں آپ لوگوں سے بات کرتی ہوں مجھے لگتا ہے میں صرف آپ لوگوں سے نہیں کر رہی، مجھے لگتا ہے میں اپنے ماں باپ سے بھی کر رہی ہوں، اپنی ماما سے کر رہی ہوں، اور وہ مجھے رسپانس بھی کر رہی ہیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق دے کہ ہم چھوٹی چھوٹی باتوں پہ پریشان نہ ہو، ہم لوگوں کے لیے آسانیاں بنائیں، ہم لوگوں کے لیے مشکل کا باعث نہ بنے، ہم وہ راحت کا باعث بنے کہ جس پہ لوگ کہیں کہ یس واقعی یہ ایک انسان ہے. اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو خوشیاں بانٹنے والا رکھے، خوشیاں دینے والا رکھے، اور ہم کسی کے لیے راحت کا سبب بنے، کسی کے لیے دعا کا سبب بنے. تھینک یو سو مچ.